بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم فرینڈس، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ فرینڈس، اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ تحویل الراجی یا بینک الراجی سے، مصرف بینک الراجی سے جو رقم بھیجتے ہو اپنے ملک، اس کو آپ ٹریس کیسے کریں گے کہ رقم وہاں پہنچی ہے یا نہیں۔ آپ رقم بھیج کے اپنے موبائل سے جو ہے پی او این نمبر جو ہوتا ہے وہ ملتا ہے، وہ آپ لوگ اس سے آپ چیک کر سکتے ہو۔ تو یہاں آپ لوگ اپنے براؤزر میں آئیں گے، گوگل براؤزر میں، وہاں پہ آپ لوگوں کو لکھنا ہوگا سرچ بار میں لکھنا ہوگا بینک الراجی۔ ٹریک آپ ایسے لکھیں گے تو بھی آ جائے گا، آپ بینک الراجی ٹریک لکھ کے آپ لوگوں نے یہاں پہ دیکھیے، الراجی بینک الراجی ریمیٹنس ٹریکر، آپ لوگوں نے یہاں پہ کلک کرنا ہے۔ اور سب سے پہلے جو یہ ٹریک یور ریمیٹنس، دیکھیے یہ الراجی کی ویب سائٹ ہے، اور یہاں پہ آپ لوگوں نے اس پہ کلک کر لینا ہے۔ تو میں نے اس پہ کلک کیا ہے، تو یہ جو بینک الراجی کی جو تحویل الراجی، یہ پورا دو یور ٹریک یور ریمیٹنس، یہ جو آفیشیل ویب سائٹ ہے یہاں پہ اوپن ہو چکی ہے۔ تو یہ دیکھیے یہ پورے بینک جو ہے یہاں پہ شو ہو رہے ہیں، اور یہ لکھا ہوا ہے اوپر، یہ دیکھیے۔ یہ آپ لوگ جس بھی کنٹری سے جو ہے آپ لوگوں نے بھیجا ہے پیسہ، تو یہ یہاں پہ آپ لوگ دیکھ رہے ہو، یہاں پہ ایکسپریس منی ہے۔ یہاں پہ ایکسپریس منی کے لیے جو کوڈ ملے گا، وہ کوڈ آپ لوگوں نے یہاں پہ ایکسپریس منی پہ کلک کر کے انٹر کرنا ہے۔ یہاں پہ پاکستان کے لیے یہ بینک سے، انڈیا کے لیے ہے، سب جو بھی بینک آپ لوگوں نے بھیجا ہے، آپ لوگ یہاں پہ کلک پہ جو ہے یہاں پہ اوکے کرو گے، تو یہ بینک کی جو ویب سائٹ ہے وہ اوپن ہو جائے گی۔ تو یہاں پہ جو پی او این نمبر ہوتا ہے، ریمیٹنس نمبر ہوتا ہے، وہ ریمیٹنس نمبر آپ لوگوں کو جو ہے یاد کرنا پڑے گا۔ یہ پورا آپ لوگوں نے، یہ دیکھیے یہ ویب سائٹ جو ہے اوپن ہو چکی ہے بینکس کی۔ آپ جس بینک میں آپ لوگوں نے پیسہ بھیجا ہے، وہی بینک کو آپ سلیکٹ کریں گے اور اس کو اوپن کریں گے، تو وہ خود بخود جو ہے بینک میں جو ہے آپ لوگوں کو ویب سائٹ اوپن ہو جائے گی۔ تو یہاں پہ یہ دیکھیے، یہاں پہ آ گیا یہ انٹر یور ریمیٹنس کوڈ، جو پی او این نمبر ہوتا ہے بینک الراجی کا، ہوتا ہے پی او این نمبر، ریمیٹنس نمبر ہوتا ہے، وہ یہاں پہ آپ لوگوں نے انٹر کرنا ہے۔ تو یہاں پہ میں ایگزامپل، مجھے، میرے پاس یہ ایک ہے پی او این نمبر، میں نے پیسے بھیجے تو وہ آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں۔ یہاں پہ میں انٹر کر کے، یہ انٹر کر کے بعد میں یہاں پہ نیچے ٹریکس پہ کلک کرنا ہے۔ تو یہاں پہ ٹریک پہ کلک کرو گے تو یہاں پہ یہ دوسرا جو ہے پیج اوپن ہو جائے گا۔ یہاں پہ یہ دیکھیے اوپر یہ پیج ہو چکا، اوپن ہو چکا ہے۔ یہاں پہ آپ اوپر دیکھ سکتے ہو، اس کو میں بڑی سائز میں کر لیتا ہوں۔ تو یہ دیکھیے یہ پیڈ آن ہو چکا ہے۔ یہ میرا پرانا جو تھا نمبر، وہ میں نے انٹر کر کے آپ لوگوں کو سمجھانے کے لیے بتایا ہے۔ تو یہ پیڈ آن ہے، یعنی یہ رقم جو ہے وہ لے چکا ہے۔ تو یہاں پہ دوسرا آپشن آئے گا، اگر آپ کی رقم جو آئے گی تو یہاں پہ اویلیبل پیمنٹ آ جائے گا۔ تو اس طریقے سے آپ اپنا جس بینک میں بھی جو پیسے بھیجے ہیں، وہ بینک آپ کو سلیکٹ کرنا ہوگا، اور وہاں پہ آپ لوگوں نے اپنا پن نمبر، ریمیٹنس نمبر دے کر اپنا ریمیٹنس نمبر جو ہے ریمیٹنس چیک کر سکتے ہو۔